अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वेलकम करता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 13 पढ़ेंगे। इस तख्ती में हम तशदीद की मशक करेंगे। तशदीद इस तरह का सिंबल होता है। तशदीद को 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। एक दफ़ा पिछले हर्फ के साथ यानी बा के साथ पढ़ेंगे और रा को बा रा पेशबुर, और एक दफा खुद की आवाज भी होगी उस हर्फ की, जैसा कि रा के नीचे जेर है, रा जेर री भी पढ़ेंगे। दूसरी चीज, तशदीद को सख्ती के साथ पढ़ा जाता है। आइए इस तख्ती की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बारा पेशबुर, रा जेर री, बुर्री, जा जबर जा, बुर्रिजा। हा सौद पेश हुस, सौद जेर सी, हुस्सी, लाम जबर ला, हुस्सिला। सौद दाल जबर सद, दाल जबर दा, सद्दा, कौफ जबर qa, सद्दक़। आइन दाल जबर अद, दाल जबर दा, अद्दा, दाल जबर दा, अद्ददा। कौफ दाल जबर कद, दाल जबर दा, कद्दा, रा जबर रा, कद्दरा। काफ दाल जबर कद, दाल जबर दा, कद्दा, बा जबर बा, कज़्ज़बा। नून आइन जबर ना, आइन जबर आ, नअ, मीम जबर मा, नअमा। या जबर या, वा नून पेश ज़ुन, यज़ुन, नून पेश नु, यज़ुन्नु। या जबर या, हा बहुत पेश हुद, यहुद, बहुत पेश दू, यहुद्दू। जीम नून जबर जन, नून जबर न, जन्न। ता दो जेर तीन, जन्नतिन। ज़ाल रा जबर ज़र, रा जबर रा, ज़र्रा। ता दो जेर तीन, ज़र्रतिन। कौफ वाव पेश कू, वाव जबर वा, क़ुव्वा। ता दो जेर तीन, क़ुव्वतिन। काफ रा जबर कर, रा जबर रा, कर्रा। ता दो पेश तुन, कर्रतुन। सीन आइन पेश सुअ, आइन ज़ेरई, सुई। रा ता जबरत, सुइरत। कौफ दाल जबर कद, दाल जबर दा, कद्दा। मीम ता जबर मत, कद्दमत। काफ दाल जबर कद, दाल जबर दा, कज़्ज़ा। बा ता जबर बत, कज़्ज़बत। जा वाव पेश जू, वाव ज़ेरवी, जूवी। जीम ता जबर जत, जूवीजत। सीन जीम पेश सुज, जीम ज़ेर जी, सुज्जी। रा ता जबरत, सुज्जिरत। फा जीम पेश फुज, जीम ज़ेर जी, फुज्जी। रा ता जबरत, फुज्जिरत। सीन या पेश सुई, सीन या पेश सुई। या ज़ेर यी, सुय्यी। रा ता जबरत, सुय्यरत। आइन ता पेश उत, ता ज़ेर ती, उत्ती। लाम ता जबरलत, उत्तिलत। काफ वाव पेश कू, वाव ज़ेर वी,
كوي. را تا زبرت كورت. تا طا زبر تط طا زبر طا تطا. لام زيرلي تطلي. عين بيشعو تطلع. تا بيشتو حا دال زبر حد تحد. دال زردي تحدي. ثا بيشتو تحدث. نون بيشنو ياسين زبر يس نو يس. سين زيرسي نو يسي. را بيشرو نو يسر. ها بيشهو نو يسره. ميم لام بيشمل نو يسرهم. با يا زبر بي نو يسرهم البي. يا زري نو يسرهم البي. نون زبرنا نو يسرهم البينة. تا بيشتو نو يسرهم البينة. قاف يا زبر قي يا زري قي. ميم زبر ما قيمة. تا دو بيشتون قيمة. عين زبر ع شين يا زير شي عشي. يا زبر يا عشية. تا دو زبرتن عشية. ميم بيشمو ذال كاف زبر ذك مذك. كاف زيركي مذكي. رادو بيشر مذكر. همزة يا زبر أي. يا ألف زبر يا أيا. نون زبرنا أيانا. همزة يا زير إي. يا ألف زبر يا إيا. كاف زبرك إياك. لام زير لل. لام خڑی زبر لا لله. ها زير هي لله. تا زبر تا. جيم لام زبر جل تجل. لام خڑی زبر لا تجلى. تا زبر تا. صاد دال زبر صد تصد. دال خڑی زبر دا تصدى. تا زبر تا. زا كاف زبر زك تزك. كاف خڑی زبر کا تزكى. تا زبر تا. واو لام زبر ول تول. لام خڑی زبر لا تولى. تا واو زبر تو. واو ألف زبر و توا. بادو زبر بن توابا. ये علامات वक्फ है. वक्फ करेंगे तो दो जबर एक जबर में तब्दील हो जाएगा. एक जबर में तब्दील हो तो यहाँ पर देखें अलिफ से पहले जबर हो तो अलिफ मद्दा होता है. अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार में खींचकर पढ़ते हैं. वक़फ़न तव्वाबा. सा जीम जबर सज. जीम अलिफ जबर जा सज्जा. जीम दो जबर जन सज्जाजन. غين سين زبر غس. سين ألف زبر سا غسا. قاف دو زبر قن غساقا. فا عين زبر فاع. عين ألف زبر عا فعا. لام دو بيشلن فعال. كاف ذال زير كذ
ذال ألف زبر ذا كذا با دو زبر بن كذابا واو ها زبر وه ها ألف زبر ها وها جيم دو زبر جن وهاجا ميم بيشمو ميم دال زبر مد مومد دال زبر دا ممد دال زبر دا ممددة تا دو زيرتين ممددة وقفا ممددة ميم بيشمو كاف را زبر كر مكر را زبر مكر ميم زبر ما مكرمة تا دو زيرتين مكرمة ميم بيشمو طه زبر طه مطه ها زبر ها مطه را زبر را مطهرة تا دو زيرتين مطهرة واو سين زبر وس سين زبر سا وس ميم ألف مد زبر ما والسماء همزة زير إي والسماء واو تا زبر وت تا زبر تا وت را ألف مد زبر را والتراء همزة زير إي والترائي با زير بي والترائب واو نون زبر ون نون خڑی زبرنا ون شين زير شي والناشي طان خڑی زبر طا والناشطا تا زير تي والناشطات واو نون زبر ون نون خڑی زبرنا ون زا زير زي والنازي عين خڑی زبر عا والنازعا تا زير تي والنازعات واو سين زبر وس سين خڑی زبر سا والسا با زير بي والسابي حا خڑی زبر حا والسابحا تا زير تي والسابحات فا سين زبر فس سين ألف زبر سا فسا با زير بي فسابي قاف خڑی زبر قا فالسابقا تا زير تي فالسابقات فلم زبر فل ميم بيشمو فالمو دال با زبر دب فالمدب با زير بي فالمدبي را خڑی زبر را فالمدبرا تا زير تي فالمدبرات تابا پیش تب لام سين زبر لس تبلس سين زبر سا تبلس را ألف مد زبر را تبلس را همزة زير إي تبلس رائي را پیش رو تبلس رائر فا زبر فا ميم ها زبر مه فمه ها زيره فمهي لام لام زير لل فمهل كاف خڑی زبر كا فمهل الكا فا زير في فمهل الكافي رايا زري فمهل الكافرين نون زبرنا فمهل الكافرين
बा लाम ज़ेर बिल, खा नून पेश खुन, बिल खुन, नून ज़बर न, बिल खुन, सीन लाम ज़ेर सिल, बिल खुन सिल, जीम ज़बर जा, बिल खुन सिल जा, वाव अलिफ ज़बर वा, बिल खुन सिल जवा, रा लाम ज़ेर रिल, बिल खुन सिल जवारिल, काफ नून पेश कुन, बिल खुन सिल जवारिल कुन, नून ज़बर न, बिल खुन सिल जवारिल कुन, सीन ज़ेर सी, बिल खुन सिल जवारिल कुन्नसी, वक़फ़न, बिल खुन सिल जवारिल कुन्नस। हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़ेर दी, इह दी, नून सा ज़बर नस, इह दी नस, सा ज़ेर सी, اهدنا الصي، را ألف زبر را، اهدنا الصراط، طا لام زبر طل، اهدنا الصراط، ميم سين بيش مس، اهدنا الصراط المس، تا زبر تا، اهدنا الصراط المست، قاف يا زرقي، اهدنا الصراط المستقيم، ميم زبر ما، اهدنا الصراط المستقيم، وقفا، اهدنا الصراط المستقيم. यहीं तक था हमारा नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर 13। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।